گڑھے میں ہمارے ساتھ کام میں آ جائے گا. یہ رمضان کا اہتمام کرنا ہمیں دوزخ سے بچانے کے لیے کام میں آ جائے گا. اس لیے معزز سامعین کرام, جن حضرات کی کسی غفلت کی وجہ سے روزہ چھوٹ گیا یا شیطان کے شر کی وجہ سے روزہ چھوٹ گیا, مجھے امید ہے اللہ کی ذات سے ہمارے درمیان کوئی ایسا شخص بھی نہیں ہوگا کہ جس کا روزہ چھوٹا ہو, نعوذ باللہ نعوذ باللہ. لیکن پھر بھی شیطان ملعون نے کسی کو اپنے جال میں پھنسایا, چکر میں پھنسایا. آج توبہ کریں اللہ کے دربار میں اور پکا ارادہ کر لیں کہ میں اس کی قضا رمضان کی عید کے دوسرے دن سے ہی شروع کر دوں گا, ورنہ پھر خدا رب ذوالجلال کی قسم, رسول اللہ ارشاد فرماتے ہیں اگر کسی نے ایک روزہ جان بوجھ کر چھوڑ دیا, بدلے میں پوری زندگی روزے رہا, تب بھی پوری زندگی کے روزے وہ ایک روزے کا مقابلہ نہیں کر سکتی. یہ رمضان ہے معزز سامعین کرام. الغرض آج ہمیں ضرورت ہے ہم اللہ کے دربار گریہ وزاری توبہ و استغفار کریں. انشاءاللہ بعد نماز کے خصوصی طور پر دعا کا بھی اہتمام مسجد حاضر میں ہے بعد نماز کے, اور پھر خصوصی طور پر صلاۃ و سلام کے نذرانے بھی رسول اللہ کے دربار میں ہیں انشاءاللہ تعالی آج پیش کیے جائیں گے. جن حضرات کو دعا میں شریک ہونا ہو شریک ہو, سلام کے شریک ہونا ہے شریک ہو, لیکن اگر کچھ کاروبار تجارت کی مصروفیت ہے تو پھر آپ جو ہے تشریف لے جائیں, لیکن امید ہے کہ کاروبار کسی کا کسی کے ساتھ نہیں آئے گا. خدا کی قسم آج کے دن اپنے آقا کے دربار میں سلام کا نذرانہ پیش کرنا محشر کے دن کام میں آ جائے گا. آج آپ سنتیں پڑھتے ہیں, وہ آج ایک دن وہ دو رکعت پڑھ کے مت بھاگیے بھائی, اللہ کے واسطے آج کے دن مت بھاگیے. آج جمعۃ الوداع ہے, آج تمام جمعات کا سردار ہے. آج بھی اگر دو رکعت پڑھ کے چلے جا رہے ہیں, آج بھی اگر دعا کرے بغیر چلے جا رہے ہیں, آج بھی نبی کو سلام کا نذرانہ دیے بغیر چلے جا رہے ہیں, تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ اب اللہ ہی ہماری خیر کرے, اللہ ہی ہمارا بھلا کرے. اب ہمیں کوئی نہیں بچا سکتا اللہ کی عذاب سے, نعوذ باللہ. ڈپلیکیٹ مسلمان مت بنے بھائی, ہم سرکار کے غلام ہیں. ذرا دل لگا کے مسجد میں بیٹھے رہیں, سنتیں پڑھیں پوری, توبہ و استغفار کریں, اپنے مرحوموں کو یاد کریں. آج کے دن کریں گے بھائی انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے, لیکن اس سے قبل ایک ضروری اعلان سماعت فرمائیں. مجاہد اہل سنت جناب محترم محمود بھائی صاحب کی جانب سے اور محمود سیریز کی جانب سے آپ کے اس بھائی کے جو خصوصی بیان رمضان المبارک شریف کے حوالے سے اس قرآن اور صاحب قرآن سری رام نگر مسجد سیدنا عمر میں یہ خطاب ہوا تھا گزشتہ چند روز قبل اتوار کے دن, الحمدللہ ایک معلوماتی بیان اور عقیدے کی اصلاح کے لیے ایک بہترین بیان ہے. میں اپنی تعریف نعوذ باللہ نہیں کر رہا ہوں, لیکن یہ بات اس لیے عرض کر رہا ہوں تاکہ یہ پیغام ہر گھر تک عام ہو. اور میں نے مسجد میں یہ بیان اپنی مسجد میں کرنے والا تھا, یہاں پر میں نے یہ انتخاب کیا تھا کہ آج کے دن یہ بیان ہوگا, لیکن جب مجھے موقع ملا کہ اس مسجد میں بیٹھ کر بیان کرنے کا تو میں نے چاہا کہ اس مسجد میں بیٹھے ہیں تو بس صاحب قرآن کی عظمت بتا دینی چاہیے. اگر کوئی ایرا غیرا ایسے بھی بیٹھ جائے سن لے گا تو کاش اللہ کے فضل سے سرکار کے صدقے میں اس کو ایمان کی سعادت نصیب ہو جائے, سرکار کا سچا غلام بننے کا موقع ملے گا. سرکار کی عظمت کیا ہے, قرآن کا مقام کیا ہے اس میں. یہ سی ڈی میں نے کہا ہے محمود بھائی سے خاص طور پر کہ بھائی ڈی وی ڈی میں پانچ بیان آتے ہیں, لینے کے لیے اگر کسی کو مسئلہ ہو تو آپ ایک سی ڈی بنا دیں اس بیان کی. الحمدللہ یہ سی ڈی بن کر آئی ہے, تو آپ حضرات جاتے وقت آج یہ سی ڈی ضرور لے جائیں. آپ اگر نہیں بھی سننا چاہتے تب بھی لے جائیں, لے جا کر کسی کو تحفہ دے دیجئے تاکہ یہ پیغام قرآن اور صاحب قرآن عام ہو جائے اور ہمیں معلوم ہو کہ رمضان کی عظمت, قرآن کی عظمت, اور پھر ساری کائنات کے شاہ و مولا کا مقام کیا ہے. لے جائیں گے بھائی انشاءاللہ. اور ایک کتاب یہاں پر آئی ہوئی ہے جس کا نام شب قدر میں کیا کریں, شب قدر میں کیا کریں, عمل بتایا گیا ہے. آپ حضرات جاتے وقت اس کتاب کو بھی باب الداخلہ سے خریدتے ہوئے جائیں. اور سب سے اہم ترین اور ضروری اعلان یہ ہے کہ الحمدللہ ہماری مسجد میں اوپر کا کام تکمیل کو پہنچ رہا ہے, اختتامی مراحل میں. لیکن انتظامی کمیٹی سے میری بات چیت ہوئی تو مجھے معلوم ہوا کہ چند کام کی تکمیل کے لیے قرض لے کر کام کرنا پڑا. اللہ اکبر کبیرہ, یہ اللہ کا گھر ہے, اللہ ہمیں ڈھیر ساری نعمتیں لٹا رہا ہے, لٹا رہا ہے ہمارے. ہم روزے داروں کو بلا کر جنت میں کھڑا کر کے اپنا دیدار کرا رہا ہے, اور ہم اس کے گھر کو بنانے کے لیے نعوذ باللہ اپنا پیسہ دینے کے بجائے ہمیں قرض لینا پڑ رہا ہے. بڑے تعجب کی, بڑے افسوس کی بات ہے. آج اللہ کے لال یا جتنے بیٹھے ہوئے سب سے میری گزارش ہے, مسجد میں ریتی کی بھی شدید ضرورت ہے,
اور خصوصاً مزدوریوں کا بہت بڑا مسئلہ چل رہا ہے. آج اللہ کے لال اتنا دے خدا کی قسم کہ وہ قرضہ بھی ختم ہو جائے اور مسجد بھی پوری مکمل آسانی سے تعمیر ہو جائے. دیں گے نا بھائی انشاءاللہ انشاءاللہ. اور آپ کے اس بھائی کا ایک مدرسہ حکیم پیٹ ٹولی چوکی میں ہے. حکیم پیٹ ٹولی چوکی میں ہمارا ایک دینی مدرسہ ہے جو جامعہ نظامیہ کی برانچ ہے, جس میں الحمدللہ سینکڑوں لڑکیاں عالم دین حافظ قرآن بن رہی ہیں. ہر سال آپ اس کے لیے تعاون کرتے ہیں. ہمارے ساجد بابا کے پاس رسید رکھی ہوئی ہمارے مدرسے کی. آپ سے خواہش ہے کہ آپ ان کے پاس ہمارے مدرسے کے لیے زکوٰۃ صدقات وغیرہ جمع کرائیں تاکہ آپ کے مال سے غریب لڑکیوں کی امداد ہو اور غریب لڑکیاں حافظ قرآن اور عالم دین بنے. اس کا ثواب آپ کے نام اعمال میں قیامت تک لکھا جاتا رہے. ساجد بابا کے پاس ہماری رسید بک رکھی ہوئی ہے, آپ لکھائیں اور رسید حاصل کریں. امید کہ آپ حضرات تعاون کریں گے. اور انشاءاللہ تعالی کل نماز عشاء لیلۃ القدر کی نسبت سے مسجد حاضہ میں 9:30 ہوگی انشاءاللہ, اور پھر ٹھیک 10:30-11 سے آپ کے اس بھائی کا خطاب بھی ہوگا. آپ تمام ہی بھائیوں سے شرکت کی خواہش کی جاتی ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے, اے پروردگارا تجھے تیرے پیارے حبیب رحمت والے آقا دونوں جہاں کے داتا شاہ و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ میرے مولا, ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے, ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے, ہمیں دونوں جہاں کی سعادتوں سے سرفراز فرما دے. تیرے حبیب پاک کے صدقے طفیل سے مولا ہمارا بیڑا پار فرما دے. اے اللہ جو کچھ بھی خطا اور لغزش ہوئی ہے ہماری تمام خطاؤں لغزشوں کو معاف فرما دے. اے اللہ ہمیں ہر بلا بیماری سے محفوظ فرما, تیرے نبی پاک کا صدقہ ہم کو عطا فرما. اس دعا کو اور ہماری اس بیان کو میرے مولا اپنے نبی کے صدقے قبول فرما لے. وما علینا الا البلاغ برحمتک یا ارحم الراحمین, والحمدللہ رب العالمین. سنت ادا فرما. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله وصحبه أجمعين الأقربين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان, فمن شهد منكم الشهر فليصم, ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى, يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر, ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله المولانا العظيم. وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون, أياما معدودات. وقال الله عز وجل في كلام الله القديم والعظيم, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد, إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. وقال الله عز وجل في كلام الله القديم والعظيم, يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين, إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وقال الله عز وجل في كلام الله القديم والعظيم, تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. وقال الله عز وجل في كلام الله القديم والعظيم, يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. وقال الله عز وجل في كلام الله القديم والعظيم,
یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. وقال اللہ عز وجل فی کلام اللہ القدیم والعظیم اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون. یا ایھا الناس یا ایھا الناس توبوا الی اللہ یا ایھا الناس ارجعوا الی اللہ یا ایھا الناس ارجعوا الی اللہ. وقال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودها الناس والحجارة. وقال الله عز وجل في كلام الله القديم والعظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. صدق الله المولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. الوداع الوداع يا شهر رمضان الوداع الوداع يا شهر الصيام الوداع الوداع يا شهر التراويح الوداع الوداع يا شهر الرحمة الوداع الوداع يا شهر المغفرة الوداع الوداع يا شهر رمضان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قام رمضانا ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضانا ايمانا واحتسابا قد غفر له ما تقدم من ذنبه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. يا عباد الله اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحته لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من بريه جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. خصوصا منهم ذي العصر الأريق أمير المؤمنين حضرة سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى زاهد الأبواب الناطق بالسباب أمير المؤمنين حضرة سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى وعلى كامل الحياء والإيمان ذو النورين والبرهان أمير المؤمنين حضرة سيدنا عثمان بن عفان.
عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب مظهر العجائب والغرائب أمير المؤمنين حضرة سيدنا علي ابن أبي طالب رضي الله تعالى وعلى ولده السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدتنا فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى أميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدناس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهم وعلى تمام الأشرة المبشرة صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين خصوصا الشيخ عبد القادر جيلاني غوث السمداني رضي الله تعالى عنه اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم اجعلنا من التوابين اللهم اجعلنا من الصالحين اللهم اجعلنا من المسلمين اللهم اجعلنا من المؤمنين اللهم أجرنا من النار اللهم أجر من النار اللهم أجرنا من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا عزيز يا غفار يا عزيز يا غفار الوداع الوداع يا شهر رمضان الوداع الوداع يا شهر رمضان الوداع الوداع يا شهر رمضان الوداع الوداع يا شهر الصيام الوداع يا شهر التراويح الوداع يا شهر التراويح الوداع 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 يا شهر رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر تجھ سے مانگ رہے ہیں مولا بس اپنی رضا عطا فرما دے اپنی خوشنودی عطا فرما دے ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ ہماری بدکاریوں کو نہ دیکھ مولا مولا ہم شیطان کے شر میں پھنسے ہوئے ہیں شیطان کی لعنتوں میں ملعونیت میں پھنسے ہوئے ہیں اے اللہ شیطان کے مکر و فریب نے ہمیں گھیر لیا تو اپنی رحمت سے نکال لے مولا تو اپنی رحمت سے بچا لے مولا تو اپنے فضل سے بچا لے مولا اے اللہ ہم کو نفس کی حوث سے بچا نفس کی حوث سے بچا خواہشات نفسانی کی گندگیوں سے بچا اے اللہ تیرے دربار میں بیٹھے ہوئے ہیں اے پروردگار ہمارے اٹھنے سے پہلے ہماری بخشش کا اعلان فرما دے ہمارے اٹھنے سے پہلے ہماری مغفرت کا اعلان فرما دے اے اللہ ہماری دنیا تو تو بہتر سے بہتر گزار رہا ہے اچھی سے اچھی گزار رہا ہے مولا ہماری آخرت کو بھی بہتر بنا دے اے اللہ ہماری آخرت کو بھی بہتر بنا دے اے الہ العالمین دیکھ گناہگار اپنے آنکھوں کو شرمندگی کے ساتھ تر کیے ہوئے ہیں زبانیں رو رہی ہیں چہرے آنسوؤں سے بھیگے ہوئے ہیں اے اللہ تو نے وعدہ کیا ہے گناہگاروں کے رونے والی دعاؤں کو قبول کر لیتا ہے دیکھ مولا تیرے دربار میں گناہگار بل بلا رہے ہیں مولا تیری رحمت کو جوش میں لا کر ہم گناہگاروں پر ڈال دے ہم گناہگاروں پر ڈال دے ہم کو خبر کے عذاب سے بچا ہم کو محشر
قبر کے عذاب سے بچا، ہم کو دوزخ کے عذاب سے بچا، اے اللہ ہم کو دوزخ کے عذاب سے بچا لے مولا، ہم کو دوزخ کے عذاب سے بچا لے مولا، اے اللہ تیرے کرم سے دنیا تو بہتر گزر رہی ہے، لیکن جس کے بھی مصائب ہے اس کو دور فرما دے، جس کسی کے پاس بھی پریشانیاں ہیں دور فرما دے، جس کسی کے پاس بھی رنج و الم ہے دور فرما دے، اے اللہ ہماری رنج و الم کو دور فرما، اے اللہ مسلمان کے کاروبار میں تجارت میں برکت عطا فرما، اے اللہ مسلمان کی دنیا کو بھی بہتر بنا، آخرت کو بھی بہتر بنا، اے اللہ جس گھر میں بھی جوان بیٹیاں شادیوں کے لائق بیٹی ہے، اے اللہ ان بہنوں کو نیک شوہر نیک خاوند عطا فرما دے، اے اللہ ان بہنوں کا نصیبہ نیک فرما دے، اے اللہ خیر کے ساتھ ان کی شادیوں کے انتظام فرما دے، اے الہ العالمین جس گھر میں بھی بوڑھے ضعیف لوگ بیٹھے ہیں مولا ان کی عمر دراز فرما، ان کو شفاء کلی عطا فرما، ان کو بیماریوں سے بلاؤں سے حفاظت عطا فرما، اے اللہ ہمارے بوڑھے بابا مولا اپنے فضل سے ہمارے ماں باپ کا بیڑا پار فرما، ہمارے ماں باپ کی عمر دراز فرما، ہمارے ماں باپ پر خیر فرما، ہمارے ماں باپ کو ہر عذاب سے بچا لے، ہمارے ماں باپ کو ہر بلا سے بچا لے، ہمارے ماں باپ کے اوپر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، ہمارے ماں باپ کی عمر دراز فرما، ان کو شفاء کلی عطا فرما، اے اللہ جس کسی کے ماں باپ بھی دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما دے، ان کی مغفرت فرما دے، ان کا بیڑا پاک فرما دے، ان کو خبر کے محشر کے عذاب سے بچا لے، ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما، اے اللہ یہ محبتوں والا یہ رحمتوں والا مہینہ ہم سے ودا ہو رہا ہے، اے اللہ ماہ رمضان ہم سے ودا ہو رہا ہے، اے اللہ یہ رمضان کے ودا ہونے سے پہلے ہماری مغفرت فرما دے، ہماری بخشش فرما دے، ہمیں اپنی محبت میں رحمت میں ڈھانپ لے، اپنے فضل و عنایات سے سرفرازی عطا فرما دے، رمضان کی برکتوں سے ہمارے خاندانوں میں محبت عطا فرما، ہمارے خاندانوں میں اتحاد عطا فرما، ہمارے خاندانوں میں ایک دوسرے کا لحاظ ادب احترام مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ سارے جہاں کے مسلمانوں کو اپنے حبیب پاک کا صدقہ عطا فرما، اے اللہ سارے جہاں میں جتنے مسلمان بیمار ہیں ان کو شفاء کلی عطا فرما، اے اللہ انہیں صحت و عافیت نصیب فرما، اے اللہ انہیں صحت و عافیت نصیب فرما، اے الہ العالمین مولا تجھے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ، اے اللہ جب ہمارا وقت اخیر ہوگا اسرائیل ہمارے سامنے کھڑے ہوں گے، اے اللہ اے پروردگار ایسے وقت میں شیطان کے شر سے ہم کو بچا لے، اے اللہ ایسے وقت میں ایمان کی موت ہم کو نصیب فرما، ایمان کی موت ہم کو نصیب فرما، اے اللہ فتنے والی موت سے ہماری حفاظت فرما، شیطان کے شر والی موت سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ خاتمہ ایمان پر فرما مولا، خاتمہ ایمان پر فرما مولا، اے اللہ اسرائیل جب ہماری روح نکالے اس سے پہلے ہماری زبان کو کلمہ شہادت نصیب فرما، اسرائیل ہماری روح نکالے اس سے پہلے دیدار مصطفیٰ نصیب فرما، اے اللہ اسرائیل ہماری روح نکالے اس سے پہلے جنتیوں میں ہمارا شمار فرما دے مولا، اے اللہ خبر کے عذاب سے بچا لے، خبر کی ہولناکی سے بچا لے، خبر کی تاریکی سے بچا لے، خبر کے عذاب سے بچا مولا، مولا ہمارے خاندان کے مرحومین جو خبروں کو جا چکے ہیں ان کی خبروں میں رحمتوں کا نزول فرما، ان کو خبر کے عذاب سے بچا لے، ان کو خبر کی تاریکیوں سے بچا لے، ان کو خبر کی ہولناکی سے بچا لے، جو کچھ بھی عذاب میں مبتلا ہے مولا آج کے دن کا واسطہ، مہینے مبارکہ کا واسطہ، آج کی اس مقدس رات کا واسطہ، لیلۃ القدر کا واسطہ، ہمارے مرحوموں کو نجات دے دے،
ہمارے خاندان کے مرحوموں کو بخشش دے دے، ہمارے خاندان کے مرحوموں کو مغفرت دے دے. تیری رحمت میں خزانے کی کیا کمی ہے مولا، تو ہمارے خاندان کے مرحوموں کو بخش دے مولا، عالم اسلام کے ہر مسلمان کو بخش دے مولا، ہر مرحوم کو نجات دے دے مولا، تیری رحمت سے سب کو جنت میں ڈال دے مولا. پروردگارا محشر کا میدان ہوگا، کوئی ہمارا ساتھ دینے والا نہیں ہوگا. اے اللہ، سورج ایک میل کی دوری پر کھڑا ہوا ہوگا، دوزخ کے دروازے کھول دیے جائیں گے، زمین تابے کی بنا دی جائے گی، اے اللہ ایسے وقت میں مصطفیٰ کا سایہ عطا فرما، حبیب پاک کے دامن میں جگہ عطا فرما، اے اللہ ایسے وقت میں تیرے نبی کا صدقہ عطا فرما، اے اللہ میدان محشر کی سختیوں سے بچا لے مولا، میدان محشر کی ہولناکیوں سے بچا لے مولا، میدان محشر کی ہولناکیوں سے بچا لے مولا، تیری محبت عطا فرما، تیرا پیار عطا فرما، اے اللہ اس پیار کا صدقہ میدان محشر میں نصیب فرما، اے اللہ ہم کو خبر کے محشر کے عذاب سے بچا لے، سورج کی تپش سے بچا لے، زمین کے ہولناک عذابات سے ہمیں بچا لے. اے اللہ ہم تو گناہگار ہیں، ہم بڑے خطا کار ہیں، ہم بڑے سیاہ کار ہیں، ہم کو ناک کے بل گھسیٹ کر جب دوزخ کی طرف لے جایا جاتا رہے گا، تو اپنی رحمت سے بچا لے مولا، تو اپنی رحمت سے بچا لے مولا، اپنے مصطفیٰ کے صدقے بچا لے مولا، اپنے نبی پاک کے صدقے ہمیں دوزخ میں لے جانے سے روک دے مولا. اے اللہ جب نامے اعمال تولا جائے گا، اللہ ہمارے تو گناہ زیادہ ہے، ہماری نیکیاں بہت کم ہے مولا، تو اپنے فضل سے، اپنے کرم سے، آل مصطفیٰ کے صدقے سے ہمارا نام اعمال ہمارے سیدھے ہاتھ میں عطا فرما، ہمارا نام اعمال ہمارے سیدھے ہاتھ میں عطا فرما، پل صراط سے ہمیں بجلی کی طرح گزار دے مولا، پل صراط سے بجلی کی طرح گزار دے مولا. اے اللہ روز محشر اے پروردگار مصطفیٰ کے صدقے میں، مصطفیٰ کے خدموں میں جگہ نصیب فرما، حبیب پاک کی آل کے خدموں میں جگہ نصیب فرما، حسنین کریمین کے صدقے میں جگہ نصیب فرما، آقا کے ہاتھوں سے جامع کوثر نصیب فرما. اے اللہ ہم کو میرے نبی پاک کی شفاعت نصیب فرما دے، جب آقا شفاعت فرمائیں گے، بڑے بڑے سورما بخشے جائیں گے، ان میں ہم گداؤں کو بھی گن لے مولا، ان میں ہم گناہگاروں کو گن لے مولا، ان میں ہم خطا کاروں کو شامل کر لے مولا، اپنے حبیب کا صدقہ عطا فرما دے مولا، مولا جنت میں جگہ عطا فرما، دنیا خیر بنا دے، آخرت کو بھی بہتر بنا دے، دنیا اور آخرت کو مالا مال اپنی رحمت سے کر دے مولا. تیری حبیب پاک کا واسطہ گناہگاروں کی، روزے داروں کی دعا قبول کر لے، اللہ گنہگاروں کی دعا قبول کر لے، تیرے محتاجوں کی فریاد قبول کر لے، تیرے بندہ ناچیز کی آواز قبول کر لے، تیرے حبیب پاک کی مزار اقدس کا واسطہ ہم گناہگاروں کی آواز کو سن لے مولا، ہم گناہگاروں کی پکار کو سن لے مولا. جد الحسن والحسین کا واسطہ ہماری اس مجلس کے اختتام سے پہلے ہماری مغفرت کا اعلان کر دے مولا. اے اللہ ہم گناہگار ہیں، تیرے دربار میں توبہ کر رہے ہیں، ہماری توبہ کو قبول فرما، ہم تجھ سے مانگ رہے ہیں ہمیں عطا فرما، ہم تجھ سے بھیک مانگ رہے ہیں ہمیں بھیک عطا فرما. اے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول کر لے، ہماری التجاؤں کو قبول کر لے، ہماری مرادوں کو قبول کر لے، ہماری مشتاقوں کو قبول کر لے، عالم اسلام کے ہر مسلمان کا روزہ قبول کر لے، عالم اسلام کے ہر مسلمان کی سحری و افطار قبول کر لے، سب کی تراویوں کو قبول کر لے، سب کی نمازوں کو قبول کر لے، سب کی عبادات کو قبول کر لے، اور سب کو اپنی رحمت، اپنے نبی کے صدقے میں اپنی مغفرت، اپنی سر، اپنی جنت میں جگہ عطا فرما دے. اس دعا کو پیارے نبی کے صدقے میں قبول کر لے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا تقبل منا الفاتحة. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. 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 مصطفى جان رحمت بلا کو سلام، شمع بزم ہدایت بلا کو سلام. مصطفى جان رحمت بلا کو تاجدار حرم نوبہار شفاعت پہ لاکھوں سلام، جس آنی گھڑی چمکاتے کا چاند اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم فقیروں کی سروت پہ لاکھوں سلام. امتی امتی لب پہ جاری رہا ناز پر دارے امت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. چاند تو کڑے ہوا لوہا پانی ہوا، چاند تو کڑے ہوا لوہا پانی ہوا، انگلیوں کی کرامت پہ لاکھوں سلام. وہ زبان جس کو سب کل کی کنجی کہے، وہ زبان جس کو سب کل کی کنجی کہے، اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام.
کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام. مجھ سے خدمت کے خود سیکھے پڑ رضا, مجھ سے خدمت کے خود سیکھے ہاں رضا, مصطفیٰ جانے رہے مت پہ لاکھوں سلام. بلا لو سرکار تم اپنے در پر, درود تم پر سلام تم پر, کرم ہو ہم پر پاس ہے سر نہ پر ہے میری, چلا بھی جاتا نہیں ہے مجھ سے, نہ پاس ہے سر نہ پر ہے میری, چلا بھی جاتا نہیں ہے مجھ سے, پھر کیسے پہنچوں تمہارے در پر, درود تم پر سلام تم پر, بلا لو سرکار تم اپنے در پر. کرم ہو ہم پر بھی بندہ پر ور, درود تم پر سلام تم پر. وہ سبز گنبد سنہری چالی لوٹا نہ کوئی وہاں سے خالی, وہ سبز گنبد سنہری جالی لوٹا نہ کوئی وہاں سے خالی, بنا دو میرا بھی اب مقدر, بنا دو میرا بھی اب مقدر, درود تم پر سلام تم پر, بلا لو یقیناً ہوگا مدینہ جانا, کبھی تو آئے گا وہ زمانہ یقیناً ہوگا مدینہ جانا, پڑھیں گے روزے پہ سر جھکا کر, درود تم پر سلام تم پر, بلا لو سرکار تم اپنے در پر, درود تم پر سلام تم پر.